बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम शाज़मा ज़ैनब शेख है। इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी कि आप रमज़ान की प्रॉपर प्लानिंग कैसे कर सकते हैं। और मैं बहुत खुश हूं कि इस साल का बहुत ही खूबसूरत महीना है एंड आल्सो मेरी रमज़ान सीरीज़ इस साल ज़रूर आएगी इंशाअल्लाह। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हों तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस साल आपको इंशाअल्लाह बहुत बेहतरीन वीडियोस मिलेंगी ताकि आप अपना रमज़ान ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा गुजार सकें। क्योंकि ये महीना बहुत दबाव है, इसलिए प्रॉपर प्लानिंग करें ताकि हमारा वक्त फालतू चीज़ों में बर्बाद ना हो, ताकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा सवाब मिले और हम एक सक्सेसफुल रमज़ान गुजार पाएं। सबसे पहले चलिए शुरू करते हैं बेसिक बातों के साथ। पहले आप एक सुकून की जगह बैठें और एक पेन और पेपर लें एंड उसमें अपने आप से पूछिए कि इस साल रमज़ान में ऐसा कौन सा गोल है जो आप अचीव करना चाहते हैं। तो लिख लें आपका इस साल रमज़ान का मकसद क्या है। मिसाल के तौर पर आपका गोल ये हो सकता है कि इस साल आपको कुरान को पढ़ना कंप्लीट करना है, या फिर आपको अल्लाह के 99 नेम्स याद करना है, या फिर आपको नमाज विथ मीनिंग समझनी है, या फिर कोई नई सूरा याद करनी है विथ मीनिंग। तो आपके हर तरीके के अलग अलग डिफरेंट गोल हो सकते हैं। बस उसे लिखें, क्योंकि जब हम चीज़ें लिखते हैं तो हमारे दिमाग में एक गोल सेट होता है जिसको हम अचीव करने की कोशिश करते हैं। रियलिस्टिक गोल सेट करें, क्योंकि लिखने में बहुत बड़े गोल तो आसान ही बट उन्हें अचीव करना मुश्किल है। एंड वॉच द यूज। अगर आप गिव अप करेंगे, फॉर एग्जाम्पल जिनको मुश्किल होती है 5 वक्त की नमाज पढ़ने के लिए, आप अपना गोल ये सेट कर सकते हैं कि इस साल रमज़ान में मैं एक भी नमाज मिस नहीं करूंगी या करूंगा। और ये रमज़ान के लिए आपका मकसद हो सकता है। और सेम टाइम जो ऑलरेडी 5 वक्त की नमाज पढ़ता है उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। अपने आप से पूछिए ऐसी कौन सी चीज़ है जो आप रमज़ान में करना चाहते हैं, और अपने लिए एक तहरीर लिखें, क्योंकि ये किसी से कंपटीशन नहीं है और अपने आप को दीन के करीब तर करना है। सेकंड टिप जो है आपकी खास दुआएं आपको खुद बनाना है। तो अगर आप रमज़ान शुरू होने से पहले अपनी एक दुआ लिस्ट या दुआ डायरी तैयार कर लेंगे तो इंशाअल्लाह आपको इसका बहुत फ़ायदा होगा। कई बार ऐसा होता है कि तहज्जुद का वक्त है, सहरी का वक्त है, या फिर जस्ट इफ्तार से पहले का वक्त है और आपका दिमाग उस टाइम बिल्कुल नहीं चल रहा है, तो तब ये दुआ लिस्ट बहुत काम आएगी, क्योंकि ये वक्त बहुत कीमती होता है। तो आप गूगल सर्च कर सकते हैं या यूट्यूब पर, और फिर कुरान की दुआएं हैं बहुत सारी बेहतरीन, या फिर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खूबसूरत दुआएं किया करते थे। आप वो वाली दुआओं को गो थ्रू करिए और उनमें सबसे जो आपके साथ पर्सनली रेजोनेट करती हैं दुआएं वो आप लिख लीजिए। तो आपकी ये दुआ की लिस्ट होगी। इसी तरह आप अपने लिए एक जिक्र लिस्ट बना सकते हैं जिसमें जो बेसिक जिक्र है सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह और अल्लाहु अकबर, या फिर सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही, सुबहान अल्लाहिल अज़ीम, या फिर ला इलाहा इल्ला अंत सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। तो इस तरीके से आप अपने जिक्र लिस्ट तैयार कर सकते हैं विथ मीनिंग। तो आपके लिए बहुत आसान होगा कि नमाज के बाद या जब आपको जिक्र करना है, अलग इबादत करनी है, आप अपने जिक्र लिस्ट खोलकर देख सकते हैं और वो जिक्र कर सकते हैं। आप अपने लिए गोल्स भी सेट कर सकते हैं कि मुझे इसकी एक तस्बीह पढ़नी है या मुझे ये जिक्र कितनी मर्तबा करना है। तो अगली टिप्स ये लड़कियों के लिए है। अगर आप नॉन हिजाबी हैं तो रमज़ान में आप हिजाब पहनना ट्राई कर सकते हैं। इससे होगा ये कि आपकी झिझक ख़त्म हो जाएगी हिजाब पहनने की, क्योंकि रमज़ान के महीने में शैतान की असर कम होती है। तो आप हिजाब पहनकर ज़्यादा आराम महसूस करेंगे।
اور سیکنڈ ٹپ یہ ہے کہ آپ ایک رمضان کٹ تیار کریں. اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ کے پاس آپ کا ایک ریڈی حجاب ہونا چاہیے جو کہ آپ کو جب بھی آپ نماز پڑھنی ہو آپ اس کو پہن کر نماز پڑھ سکتے ہیں. سیکنڈلی آپ کے پاس آپ کی ایک جانماز ہونی چاہیے اور آپ کے پاس ایک ترجمے والا قرآن ہونا چاہیے. میں زیادہ سے زیادہ آپ کو یہ مشورہ دوں گی کہ آپ رمضان کے مہینے میں خاص کر کے ترجمے کے ساتھ قرآن مجید کو پڑھیں کیونکہ رمضان قرآن کا مہینہ ہے اور یہ بہت اہم ہے کہ رمضان کے مہینے میں قرآن پڑھیں، سمجھیں اور عمل کرنے کی کوشش کریں. تو کیونکہ عربک ہماری فرسٹ لینگویج نہیں ہے، ہمیں قرآن سمجھنے کے لیے ٹرانسلیشن کی ضرورت ہے، اس لیے ترجمے والا قرآن کا ہونا بہت ضروری ہے. اگر آپ کے پاس ٹرانسلیٹڈ قرآن آلریڈی نہیں ہے سو میک شور کہ رمضان شروع ہونے سے پہلے آپ ٹرانسلیٹڈ قرآن لے آئیں تاکہ آپ کا رمضان بہترین طریقے سے گزار سکیں. اینڈ لاسٹلی آپ کے پاس ایک تسبیح ہونی چاہیے. کاؤنٹر تسبیح یا ڈیجیٹل تسبیح آپ اپنے پاس رکھ سکتے ہیں اور آپ اسے ہر جگہ لے جا سکتے ہیں، یا پھر کالج جاتے ہوں یا آفس جاتے ہوں یا اگر آپ گھر پہ بھی رہتے ہیں تو آپ کے پاس تسبیح ہونی چاہیے تاکہ آپ اپنے ذکر لسٹ میں سے جتنا بھی ذکر ہے اس کو ٹریک کر سکیں. میں سوچتی ہوں کہ یہ بیسک رمضان کٹ ہر ایک کے پاس ہونی چاہیے، تو اس کا انتظام آپ رمضان سے پہلے کر لیں کیونکہ انشاءاللہ جلد ہی آپ کے پاس رمضان آئے گا. اس کے بعد جو آپ کو رمضان سے پہلے زکوٰۃ کو کیلکولیٹ کرنا چاہیے. اگر آپ نے زکوٰۃ ابھی تک نہیں دی ہے یا پھر آپ رمضان میں ہی زکوٰۃ نکالتے ہیں تو میک شور کہ آپ ساری زکوٰۃ کیلکولیشن کر لیں پہلے سے تاکہ آپ کو رمضان میں کس کس کو زکوٰۃ کتنی ڈسٹریبیوٹ کرنی ہے. تو یہ ساری پلاننگ اگر رمضان سے پہلے آپ کر لیں گے تو یہ آپ کے لیے بہتر ہوگا. اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں یا تو آپ صدقے کے لیے سیونگز کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل اگر آپ ایک اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ کو پاکٹ منی ملتی ہے پیرنٹس سے، تو آپ اس کو فضول خرچ کرنے کی بجائے اس کو سیو کر لیں تاکہ آپ اس رقم کو رمضان میں صدقہ کر سکیں اور آپ کو اس کا ثواب بہت ملے گا. اور یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں رمضان سے پہلے کر لیں گے اور آپ کو یہ سیونگ رمضان سے پہلے کرنی ہوگی تاکہ آپ رمضان میں صدقہ کر سکیں. اور اس کے بعد آپ رمضان کی عید کی شاپنگ، آؤٹ فٹ پلاننگ سب کچھ پہلے سے کر لیجئے کیونکہ عید کے لیے ساری تیاریاں عید کے آخری کے 10 دنوں میں شروع ہو جاتی ہیں، لیکن ہم بھول جاتے ہیں کہ رمضان کے آخری 10 دن اور 10 راتیں بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں. تو اگر آپ وہ وقت اپنے آؤٹ فٹ پلاننگ میں یا پھر مارکیٹ جانے میں بتاتے ہیں تو آپ بہت بے ہوشی میں وقت کھو رہے ہیں. وہی سیم کام آپ ایک مہینے پہلے ہی کر لیں. آپ اپنا عید کا آؤٹ فٹ پہلے سے ہی بنا لیں یا پھر اگر آپ کو گفٹس خریدنے ہیں تو آپ پہلے سے ہی خرید کے رکھ سکتے ہیں تاکہ آپ آخری کے 10 دنوں میں، آخری 10 راتوں میں بہترین عبادت کر سکیں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان سے پہلے ایک دعا پڑھتے تھے اور اوروں کو بھی پڑھنے کے لیے ترغیب دیتے تھے، اور وہ دعا یہ ہے: اللہم بلغنا رمضان. کا مطلب ہے اے اللہ ہمیں رمضان تک پہنچا دے. تو اس مہینے میں رمضان سے پہلے آپ پلیز زیادہ سے زیادہ اس دعا کو پڑھیں کیونکہ آپ جانتے نہیں کہ آپ اس سال رمضان ایکسپیرینس کر پائیں گے کہ یا نہیں. بہرحال موت تو برحق ہے، کسی کو کبھی بھی آ سکتی ہے، اس لیے یہ دعا پڑھی جاتی ہے تاکہ اللہ سلامتی کے ساتھ رمضان تک پہنچا دیں اور ہم رمضان کا فائدہ اٹھا سکیں اور اپنے لیے مغفرت حاصل کر سکیں. اور آخر میں آپ کو یہ ایڈوائز دینا چاہوں گی کہ اس رمضان کو اس طریقے سے گزار پائیں. کیا پتا کہ آپ کے مقدر میں آپ کا یہ آخری رمضان ہو، تو اس رمضان کو اس طریقے سے گزاریے کہ یہ آپ کا آخری رمضان ہو اور آپ جتنا کچھ کر سکتے ہیں اس رمضان میں عبادت کے طور پر وہ آپ زیادہ سے زیادہ کیجئے کیونکہ عید ان کی ہوتی ہے جو رمضان بہترین طریقے سے گزار سکتے ہیں. میں یہ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو پلیز
نیکسٹ ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔